أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج نے حضرت عامر بن طہیرہ کا ذکر کروں گا اور ان کا ذکر کافی لمبا تاریخ میں ملتا ہے، اسلام کی تاریخ کے بعض اہم واقعات میں بھی ان کا کردار ہے، ان کو شامل حصہ بننے کی توفیق ملی اور وہ واقعات ایسے ہیں جن کی تفصیل بیان کرنا بھی ضروری ہے۔ ان کی کنیت ابو عمر تھی اور قبیلہ عادت سے تعلق رکھتے تھے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے اخیافی بھائی طفیل بن عبداللہ بن سخبرہ کے غلام تھے، یہ بھی خیاف عام غلام تھے۔ اخیافی بھائی ہوتے ہیں جو ماں کی طرف سے بھائی ہوں، باپ مختلف تھے۔ آپ اسلام لانے والے سابقین میں شامل تھے، پہلے اسلام لانے والوں میں شامل تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دار ارکم میں جانے سے قبل اسلام لا چکے تھے، اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کی بکریاں چرایا کرتے تھے۔ اسلام لانے کے بعد آپ کو بڑی تکالیف پہنچائی گئیں کافروں کی طرف سے، پھر حضرت ابوبکر نے انہوں نے خرید کر آزاد کر دیا۔ ہجرت مدینہ کے وقت جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر غار ثور میں تھے تو آپ حضرت ابوبکر کی بکریاں چراتے تھے۔ حضرت ابوبکر نے انہیں حکم دیا تھا کہ بکریاں ہمارے پاس لے آیا کرنا، بس آپ سارا دن بکریاں چراتے تھے اور شام کو حضرت ابوبکر کی بکریاں غار ثور کے قریب لے جاتے تھے۔ تو آپ دونوں اصحاب خود بکریوں کا دودھ دھو لیتے تھے، یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر۔ جب عبداللہ بن ابی بکر ان دونوں یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر کے پاس جاتے تھے تو حضرت عامر بن فہیرہ ان کے پیچھے پیچھے جاتے تھے تاکہ ان کے قدموں کے نشان مٹ جائیں، پتہ نہ لگے کہ حضرت ابوبکر کے بیٹے کہاں جا رہے ہیں، کفار کو شک نہ پڑے کسی قسم کا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر غار ثور سے نکل کر مدینہ کو روانہ ہوئے تو اس وقت حضرت عامر بن فہیرہ نے بھی ان کے ساتھ ہجرت کی۔ حضرت ابوبکر نے ان کے کو اپنے پیچھے بٹھا لیا تھا۔ اس وقت ان کو راستہ دکھانے والا بنو عدیل کا ایک مشرک شخص تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے بعد حضرت عامر بن فہیرہ اور حضرت حارث بن اوس بن معاذ کے درمیان مواخات قائم کروائی تھی۔ حضرت عامر بن فہیرہ غزوہ بدر اور عہد میں شریک تھے، اور بحر معونہ کے موقع پر 40 سال کی عمر میں
ان کی شہادت ہوئی. حضرت ابوبکر نے ہجرت سے قبل 7 ایسے غلاموں کو آزاد کروایا تھا جن کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں تکلیف دی جاتی تھی. ان میں سے حضرت بلال ایک تھے اور حضرت عامر بن فہیرہ بھی شامل تھے. ہجرت کا واقعہ بیان کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک دن ہم حضرت ابوبکر کے گھر ٹھیک دوپہر کے وقت بیٹھے ہوئے تھے, کسی یعنی اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے, کسی کہنے والے نے حضرت ابوبکر سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سر پر کپڑا اوڑھے ہوئے آ رہے ہیں, آپ ایسے وقت آئے کہ جس میں آپ ہمارے پاس نہیں آیا کرتے تھے. حضرت ابوبکر نے کہا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان, جب آپ پہنچے تو کہ خدا کی قسم آپ جو اس وقت تشریف لائے ہیں تو ضرور کوئی بڑا کام ہے. کہتی تھیں اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ گئے اور اندر آنے کی اجازت مانگی. حضرت ابوبکر نے اجازت دی, آپ اندر آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر سے کہا جو تمہارے پاس ہیں انہیں باہر بھیج دو. حضرت ابوبکر نے کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پر قربان, گھر میں تو صرف آپ ہی کے گھر والے ہیں یعنی عائشہ اور ام رومان ان کی والدہ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ہجرت کرنے کی اجازت مل گئی ہے. حضرت ابوبکر نے کہا کہ یا رسول اللہ مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلیے, میرے ماں باپ آپ پر قربان. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں تم بھی میرے ساتھ چلو. پھر حضرت ابوبکر نے کہا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان, تو پھر جب ساتھ چلنا ہے تو میری ان دو سواری کی اونٹنیوں میں سے ایک آپ لے لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیمتاً لوں گا میں. حضرت عائشہ کہتی تھیں چنانچہ ہم نے جلدی سے دونوں کا سامان تیار کر دیا اور ہم نے ان کے لیے توشہ تیار کر کے چمڑے کے تھیلے میں ڈال دیا. حضرت ابوبکر کی بیٹی حضرت اسماء نے اپنے کمر بند سے ایک ٹکڑا کاٹ کر تھیلے کے منہ کو اس سے باندھا, اس لیے ان کا نام ذات النطاق ہو گیا. کہتی تھیں کہ پھر اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر ثور پہاڑ کی ایک غار میں جا پہنچے اور اس میں 3 راتیں چھپے رہے. حضرت عبداللہ بن ابوبکر ان دونوں کے پاس جا کر رات ٹھہرتے اور اس وقت وہ چلاک اور ہوشیار جوان تھے یعنی کہ اچھی ہوش و حواس میں تھے اور اندھیرے ہی میں ان کے پاس سے چلے آتے تھے. صبح صبح اندھیرے منہ آ جاتے تھے واپس اور مکہ میں قریش کے ساتھ ہی صبح کرتے تھے جیسے وہیں رات گزاری ہے. جو تدبیر بھی ان کے متعلق سنتے یعنی کفار کے متعلق وہ اس کو اچھی طرح سمجھ لیتے اور جب اندھیرا ہو جاتا تو غار میں پہنچ کر ان کو بتا دیتے. مکے میں جب رہتے تھے سارا دن تو کفار کے جو بھی منصوبے تھے وہ شام کو آ کو بتایا کرتے تھے. حضرت ابوبکر کا غلام عامر بن فہیرہ بکریوں کے ریوڑ میں سے ایک دودھیل بکری ان کے پاس چراتا رہتا اور جب عشاء کے وقت سے کچھ گھڑی گزر جاتی تو وہ بکری ان کے پاس لے آتا اور وہ دونوں تازہ دودھ پی کر رات گزارتے اور یہ دودھ ان دونوں کی دودھیل بکری کا ہوتا. عامر بن فہیرہ رات کے پچھلے پہر گلے میں چلا جاتا اور بکریوں کو آواز دینا شروع کر دیتا. 3 رات تک ویسا ہی کرتا رہا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر نے بنو دیل کے قبیلے کے ایک شخص کو راستہ بتانے کے لیے اجرت پر رکھ لیا تھا اور وہ بنو عبد بن عدی سے تھا. بہت ہی واقف کار, راستہ بتانے کا ماہر تھا. اس شخص نے آس بن وائل کے خاندان کے ساتھ معاہدہ کرنے کے لیے اپنا ہاتھ ڈبویا تھا اور وہ کفار قریشی کے مذہب پر تھا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر دونوں نے
اس پر اعتبار کیا، وہ کافر تھا اور قریش کے کا ہی زیادہ پروردہ بھی تھا، لیکن بہرحال آپ نے اعتبار کیا اس پر اور اپنی سواری کی اونٹنیاں اس کے سپرد کر دیں اور اس سے یہی وعدہ ٹھہرایا کہ وہ تین دن کے بعد صبح کے وقت ان کی اونٹنیاں لے کر غار ثور پر پہنچے گا، عامر بن فہیرہ اور راہبر ان دونوں کے ساتھ چلے، وہ راہبر ان تینوں کو سمندر کے کنارے کے راستے سے لے کر چلا گیا، یہ بخاری کی روایت ہے۔ سراقہ بن مالک بن جوشم کہتے تھے کہ ہمارے پاس کفار قریش کے ایلچی آئے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر ان دونوں میں سے ہر ایک کی دیت مقرر کرنے لگے، اس شخص کے لیے جو ان کو قتل کرے یا قید کرے۔ اسی اثناء میں کہ میں اپنی قوم بنو مدلج کی ایک مجلس میں بیٹھا ہوا تھا کہ ان میں سے ایک شخص سامنے سے آیا، یہی باتیں ہو رہی تھیں کس طرح پکڑا جائے یا قتل کیا جائے، آن رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حضور پر حملہ کیا جائے، کہتے ہیں باتیں ہماری مجلس میں ہو رہی تھیں کہ ایک شخص آیا اور آ کر ہمارے پاس کھڑا ہو گیا اور ہم بیٹھے تھے، کہنے لگا سراقہ میں نے ابھی سمندر کے کنارے کی طرف کچھ سائے دیکھے اور میں سمجھتا ہوں کہ وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھی ہیں۔ سراقہ کہتے تھے کہ میں نے شناخت کر لیا کہ وہی ہیں، مگر میں نے اسے کہا کہ وہ ہرگز نہیں ہیں بلکہ تم نے فلاں فلاں کو دیکھا ہے جو ہمارے سامنے گئے تھے، اس کی بات ٹال دی۔ پھر میں اس مجلس میں کچھ دیر ٹھہرا رہا، سراقہ کو لالچ بھی تھا اس وقت کہ کہیں یہ نہ پیچھے چلا جائے اور پھر یہ انعام کا حقدار ٹھہر جائے، تو کہتے ہیں باہر میں نے ٹال دیا اور کچھ دیر کے بعد میں اٹھا اور گھر گیا اور اپنی لونڈی سے کہا کہ میری گھوڑی نکالو، وہ ٹیلے کے پرے ہی رہے، یعنی پیچھے ایک ٹیلا تھا چھوٹا سا، اس کی طرف لے جاؤ میری گھوڑی، وہیں رکھو، وہاں اس کو میرے لیے تھامے رکھو۔ چنانچہ میں نے اپنا نیزہ لیا اور اس کو لے کر گھر کے پیچھے کی طرف سے نکلا، میں نے نیزے کے بھال کو زمین پر رکھا اور اس کے اوپر کے حصے کو نیچے جھکایا اور اس طرح اپنی گھوڑی کے پاس پہنچا اور اس پر سوار ہو گیا، یعنی گھوڑی پر سوار ہونے کے لیے نیزے کے سہارے سے لیا اور گھوڑی پر سوار ہو گیا، اپنا واقعہ بیان کر رہے ہیں۔ میں نے اس کو چمکایا، یعنی تھوڑا سا اس کو تھپکی دی اور دوڑایا اس کو، اور وہ سر پر دوڑتی ہوئی مجھے لے گئی، یہاں تک کہ جب اس کے قریب پہنچا، جب ان کے قریب پہنچا یعنی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب پہنچا تو میری گھوڑی نے ایسی ٹھوکر کھائی کہ میں اس سے گر پڑا۔ میں اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے ترکش کی طرف ہاتھ جھکا کر میں نے اسے تیر نکالا اور اس سے فال لی کہ آیا ان کو نقصان پہنچا سکوں گا یا نہیں، یعنی جو میرا ارادہ ہے قتل کا یا پکڑنے کا وہ میں کر سکوں گا یا نہیں۔ کہتا ہے کہ بس وہی نکلا جسے میں ناپسند کرتا تھا، یعنی فال میرے خلاف نکلی، یہی کہ میں نہیں پکڑ سکتا۔ کہتا ہے میں پھر اپنی گھوڑی پر سوار ہو گیا اور پانسے کے خلاف عمل کیا، جو بھی فال نکلی تھی اس کے خلاف عمل کیا، گھوڑی پھر سر پر دوڑتے ہوئے مجھے لیے جا رہی تھی اور اتنا نزدیک ہو گیا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھتے سن لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر ادھر نہیں دیکھتے تھے اور حضرت ابوبکر کثرت سے مڑ مڑ کر دیکھتے تھے۔ میری گھوڑی کی اگلی ٹانگیں زمین میں گھٹنوں تک دھس گئیں۔ تھوڑی دیر بعد کیا ہوا، جب میں قریب پہنچا تو گھوڑی کی ٹانگیں جو ہیں وہ ریت میں دھس گئیں اور میں گر پڑا۔ پھر میں نے گھوڑی کو ڈانٹا اور اٹھ کھڑا ہوا، وہ اپنی ٹانگیں زمین سے نکال نہ سکتی تھی۔ آخر جب وہ سیدھی کھڑی ہوئی اور بڑا زور لگا کر جب سیدھی کھڑی ہوئی تو اس کی دونوں ٹانگوں سے گرد اٹھ کر فضا میں دھوئیں کی طرح پھیل گئی، اتنی دھسی ہوئی تھی کہ نکالتے ہوئے زور لگایا تو مٹی جو باہر نکلی وہ اتنی زیادہ تھی کہ لگتا تھا کہ غبار چھا گیا۔
کہتی ہیں اب میں نے کہتا ہے کہ اب میں نے دوبارہ تیروں سے پھال لی تو وہی نکلا جسے میں ناپسند کرتا تھا، یعنی وہ جو میں چاہتا تھا اس کے خلاف پھال نکلی، یعنی کہ میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر قابو نہیں پا سکتا۔ تب میں نے انہیں آواز دی کہ تم امن میں ہو، میں نے آواز دے کے کہا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اب آپ امن میں ہیں، اور وہ پھر ٹھہر گئے، یعنی اب میرا کوئی ارادہ نہیں، بدنیت نہیں ہے میری۔ آپ اپنی گھوڑی پر سوار ہو کر، کہتے ہیں آپ، میں اپنی گھوڑی پر سوار ہو کر ان کے پاس آیا، جب یہ نیت ٹھیک ہو گئی تو گھوڑی بھی چل پڑی اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچی، یا وہ لوگ بھی کچھ دیر پیچھے آئے یا ٹھہر گئے۔ کہتے ہیں کہ ان تک پہنچنے میں جو روکیں تھیں مجھے پیش آئیں، ان کو دیکھ کر میرے دل میں یہ خیال آیا کہ ضرور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی بول بالا ہوگا۔ میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ کی قوم نے آپ کے متعلق دیت مقرر کی ہے، اور میں نے ان کو وہ سب چیزیں بتائیں جو کچھ کے لوگ ان سے کرنے کا ارادہ رکھتے تھے، یعنی جو بھی بد ارادے تھے کفار کے، اس کی ساری تفصیل بتا دی۔ اور میں نے ان کے سامنے ذات اور سامان پیش کیا، میں نے پھر کہا کہ یہ سامان ہے، سفر میں اب جا رہے ہیں تو سفر کا کھانے پینے کا کچھ سامان پیش کیا، مگر انہوں نے مجھ سے نہ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار کر دیا کہ نہیں، ضرورت نہیں ہمیں، اور نہ ہی مجھ سے کچھ اور فرمائش کی، سوائے اس کے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ ہمارے سفر کے متعلق حال پوشیدہ رکھنا، یعنی کسی کو بتانا نہ کہ کس راستے سے ہم جا رہے ہیں۔ کہتا ہے کہ میں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ میرے لیے امن کی ایک تحریر لکھ دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر بن فہیرہ سے فرمایا، یہی جو حبشی غلام تھے اور آزاد تھے اب تو، اور آن صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر کر رہے تھے، کہ اور اس نے یہی تحریر لکھ دو، اور اس نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر لکھ دیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہو گئے۔ ابن شہاب کی روایت ہے کہ عروہ بن زبیر نے مجھے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راستہ میں حضرت زبیر سے ملے، جو مسلمانوں کے قافلے کے ساتھ شام سے تجارت کر کے واپس آ رہے تھے۔ حضرت زبیر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر کو سفید کپڑے پہنائے، اور مدینے میں مسلمانوں نے سن لیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکل پڑے ہیں۔ اس لیے وہ ہر صبح حرا میدان تک جایا کرتے تھے اور وہاں آپ کا انتظار کرتے تھے، یہاں تک کہ دوپہر کی گرمی انہیں لوٹا دیتی تھی، یعنی دوپہر تک آرام کرتے انتظار کرتے تھے، شدید سورج جب چڑھ جاتا تھا گرمی کی وجہ سے پھر واپس چلے جاتے تھے۔ اس انتظار میں کب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینے پہنچے؟ کہتے ہیں کہ ایک دن ان کا بہت دیر تک دیر جو انتظار کرنے کے بعد لوٹے اور اپنے گھروں پر جب پہنچے تو ایک یہودی شخص اپنے ایک محل پر کچھ دیکھنے کے لیے چڑھا، تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو دیکھ لیا جو سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ سراب ان سے آہستہ آہستہ ہٹ رہا تھا، یعنی دور سے ہولا نظر آتا تھا لیکن آہستہ آہستہ واضح ہوتی گئی شکلیں۔ یہودی سے رہا نہ گیا اور بے اختیار بلند آواز سے بول اٹھا، اے عرب کے لوگوں، مدینہ والوں کو آواز دی کہ یہ تمہارا وہ سردار ہے جس کا تم انتظار کر رہے ہو۔ پتہ تھا اس کو کہ مسلمان روزانہ جاتے ہیں، ایک جگہ اکٹھے ہوتے ہیں انتظار میں۔ یہ سنتے ہی مسلمان اٹھ کر اپنے ہتھیاروں کی طرف لپکے اور حرہ کے میدان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا۔ آپ انہیں ساتھ لیے ہوئے اپنی داہنی طرف مڑے اور بنی عمر بن عوف کے محلہ میں ان کے ساتھ اترے، اور یہ دوشنبہ یعنی سوموار کا دن تھا اور ربیع الاول کا مہینہ تھا۔ حضرت ابو بکر لوگوں سے ملنے کے لیے کھڑے ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش بیٹھے رہے، اور انصار میں سے وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا تھا آئے اور حضرت ابو بکر کو سلام کرنے لگے، یہاں تک کہ دھوپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑنے لگی، یعنی
کافی دیر ہو گئی، دھوپ چڑھ گئی، سایہ ذرا تھا پرے ہٹ گیا، تو حضرت ابو بکر آئے اور انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنی چادر سے سایہ کیا. اس وقت لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنو عمر بن عوف کے محلے میں 10 سے کچھ اوپر راتیں ٹھہرے، اور وہ مسجد بنائی گئی جس کی بنیاد تقویٰ پر رکھی گئی تھی، اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی. پھر آپ اپنی اونٹنی پر سوار ہوئے اور لوگ آپ کے ساتھ پیدل چلنے لگے، اور وہ اونٹنی مدینہ میں وہاں جا کر بیٹھی جہاں اب مسجد نبوی ہے. ان دنوں وہاں چند مسلمان نماز پڑھا کرتے تھے، اور وہ سہیل اور سہل کے کھجوریں سکھانے کی جگہ تھی، ایک میدان تھا کھلا جہاں یہ دو لڑکے کھجوریں سکھایا کرتے تھے اپنی فصل کی. جو دو یتیم بچے تھے، حضرت سعد بن زرارہ کی پرورش میں تھے یہ لوگ بچے. جب آپ کی اونٹنی نے وہاں آپ کو وہاں بٹھا دیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اللہ نے چاہا تو یہیں ہماری قیام گاہ ہوگی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو لڑکوں کو بلایا اور ان سے اس جگہ کی قیمت دریافت کی تا اسے مسجد بنائیں. تو ان دونوں نے کہا، نہیں یا رسول اللہ، ہم آپ کو یہ زمین مفت دیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سے یہ زمین مفت لینے سے انکار کیا اور اسے ان سے خریدا، اور پھر مسجد بنائی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مسجد کے بنانے کے لیے لوگوں کے ساتھ اینٹیں ڈھونے لگے، اور جب اینٹیں ڈھو رہے تھے تو ساتھ ساتھ کہتے جاتے تھے، حاضل ہمالو لا ہمالا خیبر، حاضہ ابرو ربنا وتھر، کہ یہ بوجھ خیبر کے بوجھ جیسا نہیں، بلکہ اے ہمارے رب، یہ بہت بھلا اور پاکیزہ ہے. نیز فرماتے تھے، اللہم ان الاجر اجر الاخرہ فرہم الانصارہ والمہاجرہ، کہ اے اللہ، اصل ثواب تو آخرت کا ثواب ہے، اس لیے تو ان انصار اور مہاجرین پر رحم فرما. یہ بھی بخاری کی روایت ہے. حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ نے اس واقعہ ہجرت کے بارے میں تعریف فرمایا ہے. آپ نے اسے اپنے مختلف انداز میں بیان فرمایا ہے، اس لیے یہ تفصیل بھی تھوڑی سی میں بیان کر دیتا ہوں. آپ لکھتے ہیں کہ آخر مکہ مسلمانوں سے خالی ہو گیا، صرف چند غلام، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو بکر اور حضرت علی مکہ میں رہ گئے. جب مکے کے لوگوں نے دیکھا کہ اب شکار ہمارے ہاتھ سے نکلا جا رہا ہے، تو رؤسا پھر جمع ہوئے، اور مشورے کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دینا ہی مناسب ہے. خدا تعالیٰ کے خاص تصرف سے آپ کے قتل کی تاریخ آپ کی ہجرت کی تاریخ سے موافق پڑی. جب مکے کے لوگ آپ کے گھر کے سامنے آپ کے قتل کے لیے جمع ہو رہے تھے، تو آپ رات کی تاریکی میں ہجرت کے ارادے سے اپنے گھر سے باہر نکل رہے تھے. ایک طرف کفار اکٹھے ہو رہے تھے، دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے جو آپ کی رہنمائی فرمائی، اسی وقت آپ باہر نکل رہے تھے. مکے کے لوگ ضرور شبہ کرتے ہوں گے کہ ان کے ارادے کی خبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مل چکی ہوگی، مگر پھر بھی جب آپ ان کے سامنے سے گزرے تو انہوں نے یہی سمجھا کہ یہ کوئی اور شخص ہے، اور بجائے آپ پر حملہ کرنے کے سمٹ کر آپ سے چھپنے لگ گئے، کہ یہ نہ ہو کہ کوئی اور شخص ہے جو آ کے آن سلم کو خبر دے دے کہ ہم اکٹھے ہو رہے ہیں، تاکہ ان کے ارادوں کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر نہ ہو جائے، اس لیے سمٹ رہے تھے. اب لکھتے ہیں کہ اس رات سے پہلے دن ہی آپ کے ساتھ ہجرت کرنے کے لیے ابو بکر کو بھی اطلاع دے دی گئی تھی، بس وہ بھی آپ کو مل گئے، اور دونوں مل کر تھوڑی دیر میں مکے سے روانہ ہو گئے، اور مکے سے 3-4 میل پر سور نامی پہاڑ کے سرے پر ایک غار میں پناہ گزین ہوئے. جب مکے کے لوگوں کو معلوم ہوا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے چلے گئے ہیں، تو انہوں نے ایک فوج جمع کی اور آپ کا تعاقب کیا. ایک کھوجی انہوں نے اپنے ساتھ لیا، جو آپ کا کھوج لگاتے ہوئے سور پہاڑ پر پہنچا. وہاں اس نے اس غار کے پاس پہنچ کر
جہاں آپ ابو بکر کے ساتھ چھپے ہوئے تھے، یقین کے ساتھ کہا کہ یا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس غار میں ہے یا آسمان پر چڑھ گیا ہے۔ اس کے اس اعلان کو سن کر حضرت ابو بکر کا دل بیٹھنے لگا، اور انہوں نے آہستہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ دشمن سر پر آ پہنچا ہے اور اب کوئی دم میں تھوڑی دیر میں غار میں داخل ہونے والا ہے۔ آپ نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، کہ ابو بکر ڈرو نہیں، خدا ہم دونوں کے ساتھ ہے۔ حضرت ابو بکر نے جواب میں کہا یا رسول اللہ، میں اپنی جان کے لیے نہیں ڈرتا، کیونکہ میں تو ایک معمولی انسان ہوں، مارا گیا تو ایک آدمی مارا جائے گا۔ یا رسول اللہ، مجھے تو صرف یہ خوف تھا کہ اگر آپ کی جان کو کوئی نقصان پہنچا تو دنیا میں سے روحانیت اور دین کا نام مٹ جائے گا۔ آپ نے فرمایا کوئی پرواہ نہیں، یہاں ہم دو ہی نہیں ہیں، تیسرا خدا تعالیٰ بھی ہمارے پاس ہے، کیونکہ اب وقت آ پہنچا تھا کہ خدا تعالیٰ اسلام کو بڑھائے اور ترقی دے، اور مکے والوں کے لیے مہلت کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ خدا تعالیٰ نے مکے والوں کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا اور انہوں نے کھوجی سے استہزاء شروع کر دیا اور کہا کہ کیا انہوں نے اس کھلی جگہ پر پناہ لینی تھی؟ یہ کوئی پناہ کی جگہ نہیں ہے، اور پھر اس جگہ کثرت سے سانپ بچھو بھی رہتے ہیں، یہاں کوئی عقل مند پناہ نہیں لے سکتا، اور بغیر اس کے کہ غار میں جھانک کر دیکھتے، کھوچی سے ہنسی کرتے ہوئے واپس لوٹ گئے۔ دو دن اسی غار میں انتظار کرنے کے بعد پہلے سے طے کی ہوئی تجویز کے مطابق رات کے وقت غار کے پاس سواریاں پہنچائی گئیں، اور دو تیز رفتار اونٹنیوں پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی روانہ ہوئے۔ ایک اونٹنی پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور راستہ دکھانے والا آدمی سوار ہوا، اور دوسری اونٹنی پر حضرت ابو بکر اور ان کے ملازم عامر بن فہیرہ سوار ہوئے۔ مدینہ کی طرف روانہ ہونے سے پہلے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا منہ مکے کی طرف کیا، اس مقدس شہر پر جس میں آپ پیدا ہوئے، جس میں آپ مبعوث ہوئے، اور جس میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے زمانے سے آپ کے آبا و اجداد رہتے چلے آئے تھے۔ آپ نے آخری نظر ڈالی اور حسرت کے ساتھ شہر کی مخاطب کرتے ہوئے فرمایا اے مکے کی بستی، تو مجھے سب جگہوں سے زیادہ عزیز ہے، مگر تیرے لوگ مجھے یہاں رہنے نہیں دیتے۔ اس وقت حضرت ابو بکر نے بھی نہایت افسوس کے ساتھ کہا، جن لوگوں نے اپنے نبی کو نکالا ہے اب یہ ضرور ہلاک ہوں گے۔ جو مکے والے آپ کی تلاش میں ناکام رہے تو انہیں اعلان کر دیا کہ جو کوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو بکر کو زندہ یا مردہ واپس لے آئے گا، اس کو 100 اونٹنی انعام دیا جائے گا، اور اس اعلان کی خبر مکے کے ارد گرد کے قبائل کو بھجوا دی گئی۔ چنانچہ سراقہ بن مالک، ایک بدوی رئیس، اس انعام کے لالچ میں آپ کے پیچھے روانہ ہوا۔ تلاش کرتے کرتے اس نے مدینہ کی سڑک پر آپ کو جا لیا۔ جب اس نے 2 اونٹنیوں اور ان کے سواروں کو دیکھا اور سمجھ لیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھی ہیں، تو اس نے اپنا گھوڑا ان کے پیچھے دوڑا دیا، مگر راستے میں گھوڑے نے زور سے ٹھوکر کھائی اور سراقہ گر گیا۔ سراقہ بعد میں مسلمان ہو گیا تھا۔ وہ اپنا واقعہ خود اس طرح بیان کرتا ہے، وہ پھر وہ ساری تفصیل جو پہلے بیان ہو چکی ہے سراقہ کے حوالے سے وہ اپنے تعریف فرمائی ہے۔ پھر حضرت مسلمہ وہ دیکھتے ہیں کہ جب عامر بن فہیرہ نے حضور کے ارشاد پر امن کا پروانہ لکھ دیا اور سراقہ کو دیا امن کا پروانہ، تو اس وقت جب سراقہ لوٹنے لگا تو مان اللہ تعالیٰ نے سراقہ کے آئندہ حالات آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر غیب سے ظاہر فرما دیے۔ اللہ تعالیٰ نے آن وسلم پر غیب سے یہ ظاہر فرمایا کہ کیا حالات آئندہ ہونے ہیں سراقہ کے ساتھ، اور ان کے مطابق آپ نے اسے فرمایا سراقہ، اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب تیرے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن ہوں گے؟ سراقہ نے حیران ہو کر پوچھا، کسرا بن ہرمز، شہنشاہ ایران کے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ آپ کی پیش گوئی کوئی 16-17 سال کے بعد جا کر لفظ پر لفظ پوری ہوئی۔ سراقہ مسلمان ہو کر مدینہ آ گیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد پہلے حضرت ابو بکر، پھر حضرت عمر خلیفہ ہوئے۔ اسلام کی بڑھتی ہوئی شان کو دیکھ کر
ایرانیوں نے مسلمانوں پر حملے شروع کر دیے اور بجائے اسلام کو کچلنے کے خود اسلام کے مقابلے میں کچلے گئے. حملے جو شروع کیے تھے ایرانیوں نے کیے تھے. کسرا کا دارالعمارہ اسلامی فوجوں کے گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال ہوا اور ایران کے خزانے مسلمانوں کے قبضے میں آئے. جو مال اس ایرانی حکومت کا اسلامی فوجوں کے قبضے میں آیا اس میں وہ کڑے بھی تھے جو کسرا ایرانی دستور کے مطابق تخت پر بیٹھتے وقت پہنا کرتا تھا. سراقہ مسلمان ہونے کے بعد اپنے اس واقعے کو جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے وقت سے پیش آیا تھا مسلمانوں کو نہایت فخر کے ساتھ سنایا کرتا تھا اور مسلمان اس بات سے آگاہ تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مخاطب کر کے فرمایا تھا کہ سراقہ اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب تیرے ہاتھ میں کسرا کے کنگن ہوں گے. حضرت عمر کے سامنے جب اموال غنیمت لا کر رکھے گئے اور ان میں انہوں نے کسرا کے کنگن دیکھے تو سب نقشہ آپ کے سامنے حضرت عمر کے سامنے آنکھوں کے سامنے آ گیا. وہ کمزوری اور ضعف کا وقت جب خدا کے رسول کو اپنا وطن چھوڑ کر مدینے آنا پڑا تھا. وہ سراقہ اور دوسرے آدمیوں کا آپ کے پیچھے اس لیے گھوڑے دوڑانا کہ آپ کو مار کر یا زندہ کسی صورت میں بھی مکے والوں تک پہنچا دیں تو وہ 100 اونٹوں کے مالک ہو جائیں گے. اور اس وقت آپ کا سراقہ سے کہنا کہ سراقہ کہ اس وقت تیرا کیا حال ہوگا جب تیرے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن ہوں گے. کتنی بڑی پیش گوئی تھی, کتنا مصفہ غیب تھا, کتنا صاف غیب کی خبر تھی. حضرت عمر نے اپنے سامنے کسرا کے کنگن دیکھے تو خدا کی قدرت ان کی آنکھوں کے سامنے پھر گئی. انہوں نے کہا سراقہ کو بلاؤ. سراقہ بلائے گئے تو حضرت عمر نے انہیں حکم دیا کہ وہ کسرا کے کنگن اپنے ہاتھوں میں پہنے. سراقہ نے کہا اے خدا کے رسول کے خلیفہ, سونا پہننا تو مسلمانوں کے لیے منع ہے. حضرت عمر نے فرمایا ہاں منع ہے, ٹھیک ہے مردوں کے لیے منع ہے سونا پہننا, مگر ان موقعوں کے لیے نہیں. یہ وہ موقع نہیں جہاں منع ہو. اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارے ہاتھ میں سونے کے کنگن دکھائے تھے, یا تو تم یہ کنگن پہنو گے یا میں تمہیں سزا دوں گا, کیونکہ اب تو یہ پیش گوئی پوری ہوئی ہے اور اس کا باقی حصہ بھی تمہیں پورا کرنا ہوگا. سراقہ کا اعتراض تو محض شریعت کے مسئلے کی وجہ سے تھا, ورنہ وہ خود بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئی کو پورا ہوتے دیکھنے کا خواہش مند تھا. سراقہ نے وہ کنگن اپنے ہاتھ میں پہن لیے اور مسلمانوں نے اس عظیم شان پیش گوئی کو پورا ہوتے اپنی آنکھوں سے دیکھا. بعض کتب کے مطابق سراقہ بن مالک کو کسرا کے کنگن پہنائے جانے والے الفاظ آپ نے ہجرت کے موقع پر نہیں فرمائے تھے, بلکہ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حنین اور طائف سے واپس تشریف لا رہے تھے تو جیرانہ کے مقام پر. لیکن عموماً روایت یہی ہے جو پہلے بیان ہو چکی ہے کہ ہجرت کے موقع پر کہا تھا, جیسا کہ حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ نے لکھا ہے. جب عامر بن فہیرہ ہجرت کر کے مدینہ آئے تو وہاں آ کر بیمار ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تو آپ تندرست ہو گئے تھے. حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ہجرت کر کے آئے تو آپ کے بعض صحابہ بیمار ہو گئے. حضرت ابو بکر, حضرت عامر بن فہیرہ, حضرت بلال بھی بیمار ہو گئے. حضرت عائشہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی عیادت کی اجازت مانگی تو آپ نے ان کو اجازت عطا فرما دی. حضرت عائشہ نے حضرت ابو بکر سے پوچھا کہ آپ کا کیا حال ہے تو انہوں نے جواب میں یہ شعر پڑھا, کلو امرئن مصبح فی اہلہ والموت ادنا من شراک نالہ, کہ ہر شخص جب اپنے گھر میں صبح کو اٹھتا ہے تو اسے صبح بخیر کہا جاتا ہے, بحالی کے موت اس کی جوتی کی چشمے سے بھی نزدیک تر ہوتی ہے. نہیں کہ ایسی حالت نہیں ہوتا ہے وہ جب سو کے اٹھتا ہے تو موت تو آنی ایک دن. پھر آپ نے حضرت عامر بن فہیرہ سے ان کا حال دریافت کیا تو انہوں نے یہ شعر پڑھا کہ انی وجدت موتا قبل ذوقہ ان الجبان حتفہ من فوقہ, کہ یقیناً میں نے موت کو اس کا ذائقہ چکھنے سے قبل ہی پا لیا ہے. یقیناً بزدل کی موت اچانک آ جاتی ہے, یعنی بہادر موت کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے اور بزدل اس کے لیے تیاری نہیں کی ہوتی. پھر آپ نے حضرت بلال سے ان کا حال دریافت کیا
تو انہوں نے یہ شعر پڑھا، یا لیت شعری حل ابی ابی تنا لیلا بفج و حولی از خرم و جلیل، کاش مجھے معلوم ہوا ہو کہ آیا میں کوئی رات وادی مکہ میں بسر کروں گا اور میرے ارد گرد اسخر اور جلیل مکہ کے گھاس ہوں، کہ پھر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور آپ کو نصاب کے قول بتائے، بتایا کہ حضور بکر نے یہ کہا، عامر بن فہرہ نے یہ کہا، حضرت بلال نے یہ کہا، تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آسمان کی طرف دیکھا اور دعا فرمائی، اللہم حبب الینا المدینہ کما حببت الینا مکہ تھا و اشد، اللہم بارک لنا فی سائحہ و فی مدہا ونکل و بآہا مایا مایا آ، اے اللہ مدینہ کو ہمیں ایسا ہی پیارا بنا دے جیسا تو نے مکے کو ہمارے لیے محبوب بنایا تھا یا اس سے بھی بڑھ کر، اے اللہ ہمارے لیے اس کے سا میں اور اس کے مد میں، یہ جو چیز وزن کے پیمانے ہیں، برکت ڈال دے اور مدینہ کو ہمارے لیے صحت بخش مقام بنا دے اور اس کی وبا کو مہیا مقام کی طرف منتقل کر دے، یعنی دم سے دور لے جا۔ حضرت عامر بن فہیرہ بیر مؤنہ کے واقعے میں شہید ہوئے تھے، جب وہ لوگ بیر مؤنہ میں قتل کیے گئے اور حضرت عمر بن امیہ زمری قید کیے گئے، تو عامر بن طفیل نے ان سے پوچھا یہ کون ہے، اور اس نے ایک مقتول کی طرف اشارہ کیا، تو عمر بن امیہ نے جواب دیا کہ یہ عامر بن فہیرہ ہے۔ عامر بن طفیل نے کہا کہ میں نے، یعنی عامر بن فہیرہ کو دیکھا، میں نے دیکھا یعنی عامر بن فہیرہ کو دیکھا کہ وہ قتل کیے جانے کے بعد آسمان کی طرف اٹھائے گئے ہیں، یہاں تک کہ میں اب بھی دیکھ رہا ہوں کہ آسمان ان کے اور زمین کے درمیان ہے، پھر وہ زمین پر اتارے گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی خبر پہنچی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قتل کیے جانے کی خبر صحابہ کو دی اور فرمایا تمہارے ساتھی شہید ہو گئے ہیں، اور انہوں نے اپنے رب سے دعا کی ہے کہ اے ہمارے رب، ہمارے متعلق ہمارے بھائیوں کو بتا کہ ہم تجھ سے خوش ہو گئے اور تو ہم سے خوش ہو گیا، چونچہ اللہ تعالیٰ نے ان کے متعلق بتا دیا۔ یہ بھی بخاری کی روایت ہے، غیر کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ نظارہ دکھا دیا۔ حضرت عامر بن اور جو آن حضرت وسلم کو جس طرح خبر ہوئی تھی، حضرت عامر بن فہیرہ کو کس نے شہید کیا اس بارے میں اختلاف ہے، بعض روایت کی ہے کہ آپ کو عامر بن طفیل نے شہید کیا جس نے یہ بات بیان کی ہے، عامر بن طفیل نے پوچھا تھا نا کہ اس نے شہید کیا تھا، دشمنوں میں سے تھا، اور جبکہ دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اب کو جبار بن سلمی نے شہید کیا تھا۔ بہرحال بیر مؤنہ کے وقت یہ شہید ہوئے تھے۔ حضرت مسلم معود حضرت عامر بن فہیرہ کے اس واقعہ کا، شہادت کے واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ چنانچہ دیکھ لو، اسلام نے تلوار کے زور سے فتح نہیں پائی، بلکہ اسلام نے اس اعلیٰ تعلیم کے ذریعے فتح پائی ہے جو دلوں میں اتر جاتی تھی اور اخلاق میں ایک اعلیٰ درجے کا تغیر پیدا کر دیتی تھی۔ ایک صحابی کہتے ہیں کہ میرے مسلمان ہونے کی وجہ محض یہ ہوئی کہ میں اس قوم میں مہمان ٹھہرا ہوا تھا جس نے غداری کرتے ہوئے مسلمانوں کے 70 قاری شہید کر دیے تھے۔ جب انہوں نے مسلمانوں پر حملہ کیا، کچھ تو اونچے ٹیلے پر چڑھ گئے اور کچھ ان کے مقابلے میں کھڑے رہے، چونکہ دشمن بہت بڑی تعداد میں تھا اور مسلمان بہت تھوڑے تھے اور وہ بھی نہتے اور بے سر و سامان، اس لیے انہوں نے ایک ایک کر کے تمام مسلمانوں کو شہید کر دیا۔ آخر میں صرف ایک صحابی رہ گئے جو ہجرت میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھے اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے آزاد کردہ غلام تھے، ان کا نام عامر بن فہیرہ تھا۔ بہت سے لوگوں نے مل کر ان کو پکڑ لیا اور ایک شخص نے زور سے نیزہ ان کے سینے میں مارا، نیزے کا لگنا تھا کہ ان کی زبان سے بے اختیار یہ فکرہ نکلا کہ فزتو ورب الکعبہ، کہ کعبہ کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ جب میں نے ان کی زبان سے یہ فکرہ سنا، یعنی وہی جو بعد میں مسلمان ہو گئے تھے
صحابی ان کے ساتھیوں میں سے حملہ کرنے والوں کے، کہتے ہیں کہ جب میں نے ان کی زبان سے یہ فکرہ سنا تو میں حیران ہوا اور میں نے کہا یہ شخص اپنے رشتہ داروں سے دور، اپنے بیوی بچوں سے دور، اتنی بڑی مصیبت میں مبتلا ہوا اور نیزہ اس کے سینے میں مارا گیا، مگر اس نے مرتے ہوئے اگر کچھ کہا تو صرف یہ کہ کعبہ کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا، کیا یہ شخص پاگل تو نہیں؟ چنانچہ میں نے بعض اور لوگوں سے پوچھا یہ کیا بات ہے اور اس کے منہ سے ایسا فکرہ کیوں نکلا؟ انہوں نے کہا کہ تم نہیں جانتے، یہ مسلمان لوگ واقعی میں پاگل ہیں، جب یہ خدا تعالیٰ کی راہ میں مرتے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ خدا تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور انہوں نے کامیابی حاصل کر لی۔ یہ کہتے ہیں کہ میری طبیعت پر اس کا اتنا اثر ہوا کہ میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں ان لوگوں کا مرکز جا کر دیکھوں گا اور خود ان لوگوں کے مذہب کا مطالعہ کروں گا۔ چنانچہ میں مدینہ پہنچا اور مسلمان ہو گیا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ اس واقعہ کا ایک شخص کے سینے میں نیزہ مارا جاتا ہے اور وطن سے کوسوں دور ہے، اس کا کوئی عزیز اور رشتہ دار اس کے پاس نہیں، اور اس کی زبان سے یہ نکلتا ہے کہ فزتو ورب الکعبہ، اس کی طبیعت پر اتنا اثر تھا جب یہ شخص جو مسلمان ہوا تھا بعد میں اس حملے کے بعد، کہ جب وہ یہ واقعہ سنایا کرتا اور فزتو ورب الکعبہ کے الفاظ پر پہنچتا تو اس واقعے کی ہیبت کی وجہ سے یکدم اس کا جسم کانپنے لگ جاتا اور آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے تھے۔ تو مسلمان لکھتے ہیں تو اسلام اپنی خوبیوں کی وجہ سے پھیلا ہے، زور سے نہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ حضرت عامر بن فہیرہ کی شہادت کے وقت آپ کے منہ سے جو الفاظ نکلے ان میں فزتو ورب الکعبہ اور فزتو واللہ دونوں الفاظ ملتے ہیں، دونوں روایتیں ہیں۔ اور یہ الفاظ اور صحابہ کے منہ سے اور صحابہ کے منہ سے بھی نکلے تھے، اس کا بھی ذکر کیا ہے حضرت مسلم عود نے، اور کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ہمیں تاریخ پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ جنگوں میں اس طرح جاتے تھے کہ ان کو یوں معلوم ہوتا تھا کہ جنگ میں شہید ہونا ان کے لیے عین راحت اور خوشی کا موجب ہے، اگر ان کو لڑائی میں کوئی دکھ پہنچتا تھا تو اس کو دکھ نہیں سمجھتے تھے بلکہ سکھ خیال کرتے تھے۔ چنانچہ صحابہ کی کثرت کے ساتھ اس قسم کے واقعات تاریخوں میں ملتے ہیں کہ انہوں نے خدا کی راہ میں مارے جانے کو ہی اپنے لیے عین راحت محسوس کیا۔ مثلا وہ حفاظ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسط عرب کے ایک قبیلے کی طرف تبلیغ کے لیے بھیجے گئے تھے، ان میں سے حرام بن ملحان اسلام کا پیغام لے کر قبیلہ عامر کے رئیس عامر بن طفیل کے پاس گئے اور باقی صحابہ پیچھے رہے۔ شروع میں تو عامر بن طفیل ان کے ساتھیوں نے منافقانہ طور پر ان کی آؤ بھگت کی، لیکن جب وہ مطمئن ہو کر بیٹھ گئے اور تبلیغ کرنے لگے تو ان میں سے بعض شریروں نے ایک خبیث کو اشارہ کیا اور اس نے اشارہ پاتے ہی حرام بن ملحان پر پیچھے سے نیزے کا وار کیا اور وہ گر گئے۔ گرتے وقت ان کی زبان سے بے ساختہ نکلا کہ اللہ اکبر فزتو ورب الکعبہ، یعنی مجھے کعبہ کے رب کی قسم میں نجات پا گیا۔ پھر ان شریروں نے باقی صحابہ کا محاصرہ کیا اور ان پر حملہ آور ہو گئے۔ اس موقع پر حضرت ابوبکر کے آزاد کردہ غلام عامر بن فہیرہ جو ہجرت کے سفر میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، ان کے متعلق ذکر آتا ہے کہ بلکہ خود ان کا قاتل جو بعد میں مسلمان ہو گیا تھا، وہ اپنے مسلمان ہونے کی وجہ ہی بیان کرتا تھا کہ جب میں نے عامر بن فہیرہ کو شہید کیا تو ان کے منہ سے بے ساختہ نکلا فزتو واللہ، یعنی خدا کی قسم میں تو اپنی مراد کو پہنچ گیا۔ تو یہ واقعات بتاتے ہیں کہ صحابہ کے لیے موت بجائے رنج کے خوشی کی موجب ہوتی تھی۔ بس بڑے خوش قسمت تھے وہ لوگ، اور خاص طور پر عامر بن فہیرہ، جن کو حضرت ابوبکر کی خدمت کا بھی موقع ملا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کا موقع ملا، اور آپ کے ساتھ ہجرت کا بھی موقع ملا، اور اسلام کا، اور پھر یہ ہے کہ غار ثور میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خوراک، کھانا وغیرہ خوراک مہیا کرنے، یا اس زمانے میں خوراک تو وہ دودھ تھا بکری کا، دودھ پہنچانے کے لیے ان کو مقرر کیا گیا، اور یہ باقاعد کسی تین دن وہاں بکری لے جاتے رہے اور بکری کا دودھ وہاں پہنچاتے رہے۔ پھر ان کو یہ بھی موقع ملا کہ سراقہ کو امن کی تحریر انہوں نے لکھ کر دی جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اشاعت پر تھی، اور پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی شہادت کی خبر بھی دور بیٹھے ہوئے ملی ان کی دعا سے،
تو یہ وفا کے پتلے تھے جنہوں نے ہر موقع پر وفا دکھائی. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند سے بلند تر کرتا چلا جائے. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل لہ ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.